बुलेटिन में आपको खुश आमदीद कहेंगे। सबसे पहले कल होने वाले बल्दियाती इंतखाबात की बात करेंगे। MQM पाकिस्तान का बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक MQM की जानिब से कुछ देर बाद बाकायदा ऐलान किया जाएगा। MQM पाकिस्तान का बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेने का इम्कान है। ज़राए ने बताया है कि MQM की जानिब से कुछ देर बाद बाकायदा ऐलान किया जाएगा। तवील इजलास जारी है, तवील मुशावरत जो है वो जारी है MQM के रहनुमाओं के दरमियान। बात करेंगे शोएब मुख्तार से। शोएब, बताइएगा कब तक ऐलान किया जा सकता है MQM की तरफ से? जी बिल्कुल, MQM का अहम तरीन इजलास जो है अब से कुछ देर कबल जो है ख़त्म हुआ है। इस इजलास की सरबराही जो है डॉक्टर अनीस कायम खानी कर रहे थे। इजलास में जो है MQM की जानिब से मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल से मुतालिक जो है अहम उमूर ज़ेर बहस आए हैं, जबकि इस इजलास में MQM की जानिब से राब्ता कमेटी के अरकान से जो है राय ली गई थी कि वो वफाकी हुकूमत से अलहदगी इख्तियार करें या इस इलेक्शन का बाइकाट करें, जिस पर मुतादिद अरकान ने जो है राब्ता कमेटी को तजवीज़ दी है कि वो इस इलेक्शन का जो है हिस्सा बने। अब से कुछ देर कबल जो है MQM को जो है बाकायदा तौर पर ये ऐलान करता था, ताहम उस ऐलान से कबल ही जो है MQM का वफ्द जो है गवर्नर हाउस डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में रवाना हुआ है। इस वफ्द में जो है मुस्तफ़ा कमाल, डॉक्टर फारूक सत्तार और वसीम अख्तर शामिल है। MQM के वफ्द की जो है गवर्नर हाउस से भी मुलाकात हुई है, जबकि इस मुलाकात में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह भी जो है वो शरीक थे। यही खदशा जाहिर किया जा रहा है कि MQM के मरकज़ी रहनुमा अब से कुछ देर बाद बहादुराबाद के मरकज़ पर पहुंचेंगे और अहम ऐलानात करेंगे। जी, अहम ऐलानात जो हैं वो किए जाएंगे। शोएब मुख्तार हमारे साथ ही मौजूद रहिए। दूसरे मरहले के बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद, पोलिंग सामान की तरसील मुकम्मल कर ली गई है। उम्मीदवार और शहरी अभी भी शशोपंच का शिकार है। इलेक्शन होंगे या नहीं, पीपल्स पार्टी तैयार है, MQM बदस्तूर नाराज है। जबकि वज़ीर आला सिंध और खालिद मकबूल सिद्दीकी ने खैरियत दरियाफ्त करने के लिए गवर्नर से मुलाकात भी की है। मज़ीद जानेंगे इस हवाले से अपने नुमाइंदे इक़्तिदार अनवर से। इक़्तिदार, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? आपको बताते चलें कि दूसरे मरहले के बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद, पोलिंग सामान की तरसील मुकम्मल कर ली गई है। उम्मीदवार और शहरी अभी भी शशोपंच का शिकार है। अलग होंगे या नहीं, पीपल्स पार्टी जो है वो तैयार है, जबकि MQM बदस्तूर नाराज है। बात करेंगे इक़्तिदार अनवर से। इक़्तिदार, बताइएगा तफसीलात। वाहिद इलेक्शन है जहां उम्मीदवारों और वोटर्स को इस बात का यकीन नहीं है कि सुबह इलेक्शन होंगे। हालांकि पोलिंग स्टेशनों पर सामान की तरसील मुकम्मल हो गई है। अब से कुछ देर कबल MQM पाकिस्तान की राब्ता कमेटी के इजलास के बाद इस बात की खबर आई थी कि शायद MQM पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ से पीछे हट रही है और वो इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रही है। लेकिन फिर अचानक से वो तमाम रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी, मुस्तफ़ा कमाल और दीगर की क़यादत में जो है वो गवर्नर हाउस कराची पहुंच गए, जहां पर वज़ीर सिंध ने भी उन्हें ज्वाइन किया। वज़ीर सिंध, गवर्नर कामरान टिसोरी, खालिद मकबूल सिद्दीकी और दीगर की सरबराही में यहाँ पर एक इजलास हुआ। उसके बाद CM तो रवाना हो गए, लेकिन गवर्नर सिंध कहीं गए थोड़ी देर के लिए और फिर वापस आके उन्होंने इस मीटिंग को ज्वाइन किया है। MQM के रहनुमाओं के अंदर मीटिंग जारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और सिंध हुकूमत के वज़रा के मौक़िफ़ में वाज़ेह तब्दीली नज़र आती है। अब वो MQM को इलेक्शन में आने की दावत दे रहे हैं, हिस्सा लेने का पैगाम दे रहे हैं। कराची, हैदराबाद, मटियारी, ठट्टा बदीन, टंडो अलाया, टंडो मोहम्मद खान और दीगर इलाकों में इलेक्शन की बात की जा रही है। इलेक्शन का जो तरीक़ाकार है उसको बयान किया जा रहा है। लेकिन अभी तक पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की जो हुकूमती इत्तेहादी जमात है उसे इस बात का यकीन नहीं है कि वो इलेक्शन में हिस्सा ले रही है या नहीं। लेकिन ताहम रात गए एक बार फिर गवर्नर हाउस में ये सरगर्मियां शुरू हुई हैं और लगता ऐसे है कि कुछ मनाने, कुछ रूठने और कुछ जोड़ने की बातें जो है वो की जा रही हैं। आज से सरगर्मियों का मरकज़ जो है वो गवर्नर हाउस है। MQM ने अपने मौक़िफ़ का वाज़ेह ऐलान नहीं किया है। वज़ीर आला का यहाँ पर आना, बातचीत करना, वापस जाना, गवर्नर का कहीं से होकर आना, ये बता रहा है कि आज रात भी कुछ बाज़गश्त है। और ऐसा लगता है MQM पाकिस्तान को कि वो अब भी इन इलेक्शन को मुलतवी करवा सकती है या थोड़ा बहुत डिले जो है करवा सकती है। शहर भर में तमाम जो इंतखाबी नुमाइंदे हैं, जो इंतखाब वाले लोग हैं, वो भी तो शशोपंच का शिकार हैं। ताहम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने का शिकार है, अवाम भी, उम्मीदवारान भी। बहुत शुक्रिया इक़्तिदार और शोएब, आप हमें अपडेट कर रहे थे।
الیکشن کمیشن نے کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات کل ہی کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے ہیڈ کوارٹر میں چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں اہم اجلاس ہوا، جس میں کراچی سے صوبائی الیکشن کمشنر اعجاز انور چوہان ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں کل ہی کراچی اور حیدرآباد جبکہ دادو میں بھی بلدیاتی انتخابات کروانے کا فیصلہ کیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا، جس میں کہا گیا ہے کہ کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کرانے سے متعلق سندھ حکومت کے مراسلے کا جائزہ لیا ہے۔ اعلامیے میں یہ بھی کہا گیا کہ سندھ حکومت پر پرامن انتخابات کے لیے فول پروف انتظامات کرے۔ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ایک اجلاس ہوا تھا اور اس میٹنگ میں سندھ گورنمنٹ کی طرف سے دی ہوئی درخواست کا جو ہے جائزہ لیا گیا، اور اس کے بعد کمیشن نے یہ فیصلہ کیا کہ الیکشن بلدیاتی انتخابات 15 جنوری کو ایز پر شیڈول منعقد ہوں گے، اور انشاءاللہ فردر میں بتانا چاہوں گا کہ ہمارے تمام 16 ڈسٹرکٹس میں جو پروسیس ہے وہ جاری ہے۔ آج الیکشن میٹیریل کی ترسیل ہو رہی ہے، پولنگ اسٹاف پہنچ رہا ہے آر کی دفاتر میں، اور ایز پر شیڈول الحمدللہ تمام سلسلہ جاری ہے۔ تو آج شام تک انشاءاللہ ہمارا ڈسپیچ کا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا، اور اس کے علاوہ سیکیورٹی کے بھی خاطر خواہ انتظامات کیے گئے ہیں، اور اس سلسلے میں منسٹری آف انٹیریئر کی طرف سے بھی آج کل انسٹرکشن ایشو ہوئی ہے کہ کچھ ایف سی کی ڈپلائمنٹ بھی ہو رہی ہے، اور ساتھ ساتھ مزید جو ہے 500 سے قریب پولنگ اسٹیشن پر اسٹیٹک ڈپلائمنٹ کا پروسیس بھی ہو رہا ہے، جہاں پہ رینجرز کی تعیناتی کی جائے گی۔ تو اس سلسلے میں نے آئی جی صاحب کو کہہ دیا ہے کہ ورک آؤٹ کر لیں کہ جو ہائیلی سینسیٹیو موسٹ ہائیلی سینسیٹیو پولنگ اسٹیشن 500 وہ تیار کر لیں، اور پولیس کی بھی نفری تعینات ہے اس کا پورا۔ ڈویژن کے صدر سعید غنی نے کے لیے پیغام دیا ہے کہ پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو کامیاب بنائے۔ 15 جنوری کو پورے کراچی شہر میں بلدیاتی الیکشنز ہو رہے ہیں۔ میری تمام کراچی کے شہریوں سے گزارش ہوگی کہ وہ اپنے گھروں سے باہر نکلیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو ووٹ دیں، تیر کے نشان پہ مہر لگائیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت نے پچھلے کئی برسوں میں کراچی شہر میں بے انتہا ترقیاتی کام کروائے ہیں، اور بہت سارے کام جاری بھی ہیں۔ ماضی میں مختلف سیاسی جماعتوں کو یہ موقع ملتا رہا ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی امیدوار کو میئر کے عہدے پر فائز ہو کر کراچی کے شہریوں کی خدمت کرنے کا موقع نہیں ملا۔ اس مرتبہ یہ موقع پاکستان پیپلز پارٹی کو دیں۔ اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ہمارے امیدوار کے پاس، ہمارے میئر کے پاس، ہمارے چیئرمینس کے پاس یہ جواز نہیں ہوگا کہ صوبائی حکومت میری سنتی نہیں ہے، یا صوبائی حکومت مجھے جانتی نہیں ہے، یا صوبائی حکومت پہ کام نہیں کرتی، یا یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے پاس اختیارات نہیں ہیں۔ تو اس سے کراچی کے شہریوں کے مسائل بہتر طور پہ حل ہو سکتے ہیں۔ اور مشیر قانون سندھ حکومت مرتضی وہاب نے تمام افواہوں کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ کل انتخابات ہوں گے، شہری باہر نکلیں، اپنا ووٹ کاسٹ کریں۔ بات کریں گے محمد کامران سے۔ جی بالکل، کراچی کے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بے یقینی کی کیفیت جو ہے وہ برقرار ہے۔ لوگ ابھی بھی اس تذبذب کا شکار ہیں کہ بلدیاتی انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ اسی حوالے سے ہم بات کرتے ہیں مشیر قانون حکومت سندھ کے ترجمان بیرسٹر مرتضی وہاب صاحب۔ مرتضی وہاب صاحب، آپ ہی زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں، بہتر بتا سکتے ہیں، لوگ کراچی کے جو شہری ہیں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے ابھی بھی تذبذب کا شکار ہیں، صبح ووٹ دینے نکلے نہیں نکلے، بلدیاتی انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ نہیں، میرے خیال میں اب کوئی اس بات پہ ڈاؤٹ نہیں ہے۔ کل صبح 15 جنوری کو بلدیاتی انتخابات ہیں، کراچی ڈویژن میں بھی اور حیدرآباد ڈویژن میں بھی، اور میں تمام لوگوں سے یہ درخواست کروں گا کہ وہ باہر نکلیں اور اپنے نمائندوں کا چناؤ کریں، ان نمائندوں کا جو کہ ان کا مقدمہ لڑ سکیں، جو ان کے مسائل کو سمجھ سکیں، اور یہ جو بنیادی ان کے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کا جذبہ رکھتے ہوں۔ میں سمجھتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے ماضی ایک کردار سے ثابت کیا ہے کہ نہ صرف ہم لوگ آپ کے مسائل کو سمجھتے ہیں، بلکہ ہم آپ کے مسائل کو حل کرنے میں سنجیدہ ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ حالیہ دنوں میں جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جس طریقے سے پاکستان کی عوام کا مقدمہ بین الاقوامی سطح پر رکھا ہے، وہ ایک بڑی اچھی مثال ہے بدلتی ہوئی سیاست کی،
کہ اگر آپ کے پاس ایک ایسی آواز ہے جو کہ آپ کے مسائل کو سمجھتی ہے, جینونلی آپ سے محبت کرتی ہے, جذبہ رکھتی ہے آپ کے مسائل کو حل کرنے کا, تو آپ اس آواز کا چناؤ کریں. اور میں سمجھتا ہوں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنے کردار سے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ عوام کے مسائل کو بھی سمجھتے ہیں, عوام سے بھرپور انداز سے محبت بھی کرتے ہیں, اور وہ جذبہ بھی حاصل ہے ان کو کہ وہ لوگوں کو ریلیف پرووائڈ کر سکیں. اچھا, ایک آرڈیننس کے حوالے سے ایک سوشل میڈیا میں بھی لوگوں کے ایک گردش کر رہا ہے ایک نوٹیفیکیشن کہ حکومت سندھ نے ایم کیو ایم کی مطلب بلیک میلنگ سے آرڈیننس تیار رکھا ہوا ہے, رات کو کسی بھی وقت جاری کیا جائے گا. اس طرح کی افواہیں گردش کر رہی ہیں, ان باتوں میں کس حد تک صداقت ہے؟ دوسرا, ایم کیو ایم پاکستان وفاق سے علیحدہ ہونے کی جو باتیں کر رہی ہیں, تو پاکستان پیپلز پارٹی اس کو کس طرح دیکھتی ہے؟ اچھا, آرڈیننس کے حوالے سے میں تردید کرنا چاہوں گا کہ اس طرح کی کوئی چیز محکمہ قانون نے تیار نہیں کی, مرتب نہیں کی. یہ ساری جو قیاس آرائی کی جا رہی ہے, یہ ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے, اس طرح کوئی آرڈیننس جو ہے وہ زیر غور سندھ حکومت میں نہیں ہے. جہاں تک آپ نے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے حوالے سے سوال پوچھا ہے کہ کیا وہ وفاقی حکومت سے علیحدگی اختیار کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, اس کا بہتر جواب جو ہے وہ متحدہ قومی موومنٹ کا کوئی ترجمان دے سکتا ہے, ان کا کوئی وزیر دے سکتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ متحدہ قومی موومنٹ ایک سنجیدہ سیاسی جماعت ہے, اور اس کو فوکس یہ کرنا چاہیے اس وقت کہ کل کے جو انتخابات ہیں ان انتخابات میں وہ حصہ لے, اپنے ووٹرز کے پاس ہے, اور پھر یہ ووٹرز کے اوپر چھوڑنا چاہیے کہ ووٹر کس کا چناؤ کرتے ہیں نہیں کرتے. اگر متحدہ قومی موومنٹ یہ سوچتی ہے کہ وہ حکومت سے علیحدگی اختیار کر کے اپنے ورکرز کا, اپنے ووٹروں کی خدمت کر پائے گی, تو میں سمجھتا ہوں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ تو ڈسٹرکٹیو مائنڈ سیٹ ہے جو کہ عمران خان صاحب کی سیاست میں ہے. ہم سب کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنا اپنا کردار وہ ادا کریں جو کنسٹرکٹیو ہو, اور جیسے تیسے بھی اپنے لوگوں کی خدمت ہم کر سکیں, ان کو ریلیف پرووائڈ کر سکیں. اچھا, آخر میں صرف جماعت اسلامی اور تحریک انصاف بھی جو آپ لوگوں پہ بڑا سخت تنقید کر رہی ہے کہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, سازش ہو رہی ہے, اس حوالے سے بھی دیکھیں, پی ٹی آئی ہو یا جماعت اسلامی ہو, ان سے کل تقریباً اسی ٹائم پہ آپ سوال پوچھ لیجئے گا کہ یہ مطمئن ہے یا نہیں ہے, کیونکہ ماضی پر اگر آپ نظر ڈالیں, یہ تمام لوگ جب کوئی چیز اچھی ہو جاتی تو کہتے ہیں ہم نے کی ہے, اور جب ہار شار جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں جی زیادتی ہو گئی ہے, دھاندلی ہو گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں اب چونکہ الیکشن ہو رہے ہیں, جو بھی نتائج آتے ہیں جماعت اسلامی کو اور پی ٹی آئی کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں آپ جب یہ کراچی ڈویژن اور حیدرآباد ڈویژن کے اوور آل ریزلٹ دیکھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو امیدوار ہیں, جو تیر کے نشان کے اوپر کھڑے ہو رہے ہیں, ان کو کامیابی ملے گی ان دونوں ڈویژن سے. بہت شکریہ مرتضی وہاب صاحب آپ کا وقت دینے کا. یقیناً کراچی والوں کے لیے یہ بہت اہم موقع ہے کہ اپنے جو حالات ہیں, اپنے جو مسائل ہیں, ان کو حل کرنے کے لیے 15 جنوری کو نکلیں, اور صحیح معنوں میں اپنے جو نمائندے ہیں جو آپ کو شہر میں کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ان کو ووٹ دیں, تاکہ شہر ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا, اور آپ کے جو مسائل ہیں, بنیادی جو مسائل ہیں, وہ حل ہو سکیں گے. جی, چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے شہریوں کے نام پیغام میں کہا ہے کہ عوام سے گزارش ہے کہ باہر نکلیں اور تیر پر مہر لگا کر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو کامیاب بنائیں. 15 جنوری کو سندھ کے بلدیاتی الیکشنز کے جو سیکنڈ فیز ہے وہ ہونے جا رہے ہیں حیدرآباد ڈویژن میں, کراچی ڈویژن میں. میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار کو, تیر کے امیدواروں کو کہتا ہوں کہ 50% آپ کا محنت الیکشن کیمپین میں تھا اور 50% الیکشن ڈے میں ہونا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم دعا گو ہیں کہ آپ کامیاب ہوں گے. کراچی کے عوام سے, حیدرآباد کے عوام سے, بدین سے, تھٹا کا, سجاول کا, دادو کا, جامشورو کا, مٹیاری کا, ٹنڈو لیار کا, ٹنڈو محمد خان کے عوام سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ باہر نکلیں, اپنا ووٹ استعمال کریں, تیر پر تھپا لگائے. میں آپ کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ ہم حیدرآباد اور کراچی ڈویژن کے لیے کام کر سکے. ابھی تک ہم نے پیپلز بس سروس شروع کیا ہے, ہم نے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا نظام شروع کیا ہے, ہم نے مفت علاج کے ہاسپٹلز لے کر آئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ ہمیں موقع دیتے ہیں تو یہ پہلی بار ہوگا جہاں بلدیاتی نظام, صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت ایک پیج پہ ہوں گے اور ہم مل کے زیادہ کام کریں گے. 15 جنوری کو باہر نکلے, تیر پر مور لگائے, اور انشاءاللہ تعالیٰ جیت آپ کی ہوگی,
जीत तीर की होगी, जीत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी। कल के होने वाले बल्दियाती इंतखाबात में खवातीन भी किसी से पीछे नहीं हैं। मजीद बात कर लेते हैं अक्सा शाहिद से। जी बिल्कुल, जैसा कि सूबे भर में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारी और गहमा गहमी उरूज पर है, तो उसमें हमारी खवातीन भी मर्द हजरात से कहीं कम नहीं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ लियारी टाउन के इलाके कालाकोट QC 6 में, जहाँ गुज़िश्ता बरस से जो है खातून काउंसलर रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। वो इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, उनसे जानेंगे कि अब के इंतखाबात में वो क्या देखती हैं। ये जो लियारी है ये पीपल्स पार्टी का घर है और रहेगा इंशाअल्लाह ताला। और अल्हम्दुलिल्लाह पीपल्स पार्टी ने ऐसा काम किया है लियारी में, बल्कि मैं कहती हूँ पूरे कराची में, बल्कि कराची ही नहीं पूरे पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी ने तालीम के लिए वो काम किया है जो जितने भी आए वज़ीर आज़म बनकर, जितने भी मिनिस्टर हुए, जितने भी रहे, उन लोगों ने नहीं किया वो काम जो पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ है। पीपल्स पार्टी ने तालीम के लिए क्या काम किया है? तालीम के लिए अगर आप मुझे सुबह का वक्त देते, आप हमारे साथ होते, तो मैं आपको दिखाती यहाँ के स्कूल का मुआयना करवाती कि यहाँ जो पीपल्स पार्टी ने काम किया है, स्कूल के लिए किया है, मदरसों के लिए किया है, प्राइमरी स्कूल से लेकर सेकेंडरी स्कूल तक है हमारे इलाके में। UC 6 में प्राइमरी से लेकर सेकेंडरी स्कूल हैं जो अभी तक बॉयज़ गर्ल्स अभी तक चल रहे हैं। बिल्कुल, तो आपने सुना कि इनका कहना है कि पीपल्स पार्टी जो है वो हमेशा से कराची की नहीं बल्कि पाकिस्तान भर के लोगों की खिदमत करती आ रही है और मज़ीद करती रहेंगी। साथ ही इनका मज़ीद ये कहना है कि हम अपने बच्चों का मुस्तकबिल रोशन करेंगे, उनकी अच्छी तालीम और उनके मदरसों पर भी हमारा काम जारी है। मज़ीद इनका ये कहना है कि ये इतवार के रोज़ जो है वोटर्स लेकर आएंगी और अपनी पीपल्स पार्टी को जो है वो पुरउम्मीद तरीके से जितवाएंगी। जी, जमात इस्लामी बल्दियाती इलेक्शन कराए जाने के अपने मौक़िफ़ पर डट गई है। इज्जत के साथ इलेक्शन कराएं वरना ज़िल्लत के साथ कराना पड़ेंगे। साजिश की तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। अमीर जमात इस्लामी कराची ने इंतज़ामिया को धमकी दे दी। पीपल्स पार्टी रहनुमा मुर्तज़ा वहाब ने किमाड़ी का दौरा किया है। इंतखाबी कैंप्स की तैयारियों में मसरूफ़ कारकुनान से मुलाकात की है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मुर्तज़ा वहाब ने किमाड़ी का दौरा किया है। इंतखाबी कैंप्स की तैयारियों में मसरूफ़ कारकुनान से मुलाकात की है। बात करेंगे कामरान खान से। कामरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने किमाड़ी का दौरा किया है और इस मौके पर इंतखाबी कैंप जो है उसमें तैयारी में मसरूफ़ कारकुनान से मुलाकात की है। मुर्तज़ा वहाब ने इलेक्शन की तैयारियों में मसरूफ़ कारकुनान को, उसकी खिदमत को, इनकी जो मेहनत है, कोशिशें हैं, उसको सराहा है। मुर्तज़ा वहाब की आमद पर कारकुनान भी जो है वो पुरजोश नजर आए और जी भुट्टो और मेयर कराची जियाला के नारे लगाते हुए नजर आए। उसके बाद बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब जो हैं लियारी पहुंच गए, जहाँ पे जियारों की जानिब से खैर मुकद्दम किया गया। भरपूर अंदाज में नारेबाजी लगा के इस्तकबाल किया गया। डिस्ट्रिक्ट साउथ के सदर खलील होत ने मुर्तज़ा वहाब को इलेक्शन की जो तैयारियां हैं उससे मुतलिक आगाह किया है। मुर्तज़ा वहाब ने पोलिंग जो पीपल्स पार्टी के जो पोलिंग एजेंट थे उस हवाले से मालूमात हैं वो मालूमात ली हैं और इंतखाबात की तैयारियों में जो लियारी के जो जियाले हैं जो मसरूफ़ हैं तैयारियों में मसरूफ़ हैं। बहुत शुक्रिया कामरान। स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। जी।